अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम काजन वारक शमा आनो लाग्यो ठीक दोड़ी छुका घर छुआ सरी ठीक पांच ठीक ठीक को वनाव छम हम थई कठन ना आता ती बोल मैं छु बुआय गुमत कमजोर तो छको ठीक ये दबो मुलाजिम लोगो सॉरी पांच दिन चलाय में ते मार छु दबो इनस बयस के तो याद तो याद तो इनस बयस के खिदमत कैल्शियम और कैल्शियम गांव वतन इनस मरमस गांव थो चांचन कथा है युतो में कैल्शियम बोतल यो तो गाय कैल्शियम में तो गाँव वथन अम थो दो डॉक्टरन चोन बोय कथा ये गाँव वथ बोय चोन वतना लो लाग्यो असल कोरुत बे छुका ठीक अव ये चवन डखना डखना पानस में यम जंग छे गम बे भी चाहिए तमोक शुश गसी खराब शुश तो पगाई छु मिवन रिजल्ट तवे रिजल्ट तवे अब क्या पूछता सच्ची पता है रुपये माल था खैर खानदानी वालन तो वन पानस से रुपये माल था खैर अब क्या रुपये गसन आसी रुपये वन तो इज्जत ही था वन बेमिस पेत्रस तो पानस चाहिए वन कैसे याद ही था वन सु लोग ताक तेम सिंह हम साख तो सुची आज सु शायद को रोमान सुता नजर बुरहान करे छु टाप तो मगर सु शायद को तेम छु हयात एछन मन सुची आसन स दोल पेट थ चवन सिगरेट ट्रैच मन फिक्री छु मत आन तेम मन छो नो नाव तोर मशीन बना नेबर नेर अच्छा बुनियारो सोचे बस इस्लामाबाद खड़े माल हां नेर को ये चाहिए कैल्शियम योनी में टाइनी खतर अवा बचम जो आपु डाकन जोन सोरी छु आइकी दो तो सोरी तो वैसा जल्दी तो बाहर ब्याह किछ कियान तो लाग्यो बोर्ड कियान तो खदा दिने यो सिया तंदुरुस्ती लाग्यो यार बस अभी नहीं आ रहा नेर खदा है सवाल तो लाग्यो तो शायद मन लगियो तो तुरावो में पास लाग्यो क्यों व्यू तो थोड़े दम सूर्य दिए ना चिवने ऐसा उम्मीद लागिया सुका ठीक आवाज ठीक है असल बेच आज पर होता तो इनके कार हो गई पास राहु हां आज क्या ये चलो mau berdawas tak kalau pada macam apa yang kau ओरे लमा काम जो खराब जो गागो दरमान तो गांव लोग छै बालाई लोग गांव ता क्या musuh nabasan musuh taat pada rob जाए क्या माना हम सुना पातो है ऐसे हम सुना पातो है इसा पास कर दिया गैस पाई यो ज पा मत दाल बुई पास इसा बियल अब क्या चाहिए दो बियल aku nak pagi हतो बेया कांस्टेबल में पोसियल हतो बेया कांस्टेबल में पोसियल हतो बिका मन तुमन वही atau macam apa हतो तुमन क्या मन तो बेया वही बेया काम करता ओरे हम पुलिस अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम खुशी की खुशी ए खुशी है सब खुशी तो जो ठीक हतो लागियो कुछ तो लागियो देनो लगियो हतो सुका तो बेया पाता हम कर जाते कुछ ना क्या बेयो तो भाई तो साई को परवार बेचारा तो हमें फकत नहीं है aku mengenai pagi musuh shot padang kenapa pagi बोसो तपन इछु दार पे दे न थो ना वर्षन चक्कर में यो कांसा तो ता मन छो तो ना छि ना बजे आई कला तो ना दमन दाल दाल op ना तो दाल पास जो बाल आगे तो बाला नादी मुठी मेरा उस बालन तो गांधी है ना मन छो kerja karang itu main di kuda ini itu dia kecewa अच्छा गम सास खांदेरी नेबर खांदेरी हमने कोई नहीं यार apa नेबर ला कोई ini semua beri kenapa lagi तो चपेया काच माकर काच न बहुत तू जोर चका तू न का तू जोर यो मारू तो लाइफ तो मैं मार नहीं ने ना बात क्या करता है नहीं नहीं मन छोस इन सच्ची रात को उस जूनियर जुवातन इन आवाज जो है मायरे में नहीं Asal saya radio tu, atau radio. Ya supir. Ay, you try with MC. Mega sai cuma तो इसका बड़ा का atau kacau. बोट मारने आए तो सीटी में आए गाड़ी पाई Aqui só busca parece. Ah, इनके से नेबर में पुलिस. Calma. Aí isso não quer mais solução para. खबर इनका मशहूर जी क्या दे देला. अच्छा करा ये तो मशवरा बहुत दयो अच्छा लगी. ये में मनशो इस नाम अच्छा.
Atau kakak, Ai cancer gasi juas. At meadas gasi cancer. Pediu tra. Oi pediu. Yoi zayu seu. Yoi zayu. Lagi ustai mai des mein lagi. Sekarang Ai, mas de tu, a mim memória. Ai gasta mas penas. Gasta mas. Achana mano mora. Hak pena puchhes de na. Dia aku cuma pergi nanti sama memol macet ke basan. Hato bhai ژےٚ تھایہِ ترٛامُت اوسُس بہٕ بُٹ مال تَلے یہِ کَڑُس نٮ۪بر تھاوَن موقعس بیزتی وۄنۍ بَچہِ سٕنٛدۍ نٮ۪بر At kya kar? Ame kar me kai posu bayo to muzuri dera. Me shu zakha muya. Muzuri tekere ditmas posu. Pesa khas ne. Aaj jamani gosa cancer. तो पापा वंजी में बाइक कहीं में आता Hata lagyo cha thai me bike order कैसे बाइक bike thai order kari size pagan wo. बका डिस्टेंस اچھا أسۍ نیرو بٲژ زٕ Ne ko lagyo? Ne raba sab. Mai kaya kuma ma. ہاں Ye thav to khabar mushkil ma gaisi. نا لٔگِو Sarai zibe yeti mesan khandari ye sach gamus ur ma alu. Zibe yak ratas ye gaw aw chaive be chhere ban. مےٚ نہ چھِ زنان وَرٲے لَگنٕے مےٚ نہ چھِ بیٚیہِ زنان وَرٲے لَگنٕے مےٚ نہ چھِ بیٚیہِ زنان وَرٲے لَگنٕے پَتہٕ لَگہِ Man ta wan me akat mayo chu me gujurat yaro. कौन सा Khabar wan suya yor ke nahi. तमिस क्या शिकारो Kau kan papa? Se wadi. No me cae aja. Ah, papa tadi saya. Na ye be thogan layak thos mai pakan ke su gujur yor. वो सुधा पालो सी Mai kya ham be temis gujre sana. Papa बनाई मैं papa से क्या खाई मैं तो ऑर्डर बना खाए नहीं पापा मैं तो ऑर्डर बगैर कर खाई Phaj de mai. Cha pe ya khas number beta. मैं बुलाए चलो Pareshan ho. पकता भाई او یار مےٚ کیٛاہ خوش ہے او ڈگر مےٚ کیٛاہ خوش ہے ہے تَتھ مےٚ پوٚچ खान साहब खैर है صحت چھا ٹھیٖک खैर से او پاس کُس فایل وٕچھ Pass ho ye lagyo. فایل وٕچھ He me santa customer. دیکھو آمسے دیکھو آمسے فایل درٛاے آمسے बच्चा मैं दवा था نہ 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 پَزِ نہٕ پَزِ نہ نہ mar pe nahi. کاغذ ہاں نظر دی مےٚ بہٕ چھُس گُجُر تَتھ خٲطرٕ چھُ ژےٚ دٮ۪ماغ یہِ درٛاو پاس أمِس چھُ کران عزت یہِ درٛاو وۄنۍ فایل وٕنۍ چھُ شُر وارٕ کارٕ کرِ بیٚیِس محنت اِنشاءاللہ گژھِ پاس Na ucha. Isha shori shu khore. نہ نہ پَزِ نہٕ مٲلِس یہِ کَرُن Khore. یہِ پَزِ نہٕ کَرُن Acha ucha یہِ پَزِ نہٕ کَرُن کینٛہہ شُرۍ چھِ مٲلِس ماجہِ آسان ہی سارے खान साहब मैं क्या हूँ और مےٚ اوٚنُے ژےٚ واریاہ کینٛہہ رٲت کَر مےٚ أنۍ بایِک बाइक شُرۍ چھِ آسان سارے اَن ڈر ڈر اَن شُرۍ چھِ آسان مٲلِس ماجہِ ہی وۄنۍ درٛاو کانٛہہ فیل کانٛہہ درٛاو پاس پَزِ نہٕ کَرُن غلط کٲنٛسہِ ہر کٲنٛسہِ مٲلِس ماجہِ گوٚژھ باسُن ہی دَنٛدٕش ییٚمہِ ہیٚژِ یہِ زہر چھُ دَپیٛاون بہٕ کَرٕ سُسایڈ مگر پَزِ نہٕ یی پاس نہٕ کینٛہہ أمِس تھاو کَلَس پٮ۪ٹھ اَتھٕ دَپُس یِہُس کٔرٕتھ مےٚ محنت آندِ کَر محنت آندِ کَر چون ناو روشن बिल्कुल Ain kar ko naam. और रोशन یی پَزِ کَرُن Ina wai bezi karna ina khujur کَر karna. موج اَنس دَپُس ژٕ چھُکھ مےٚ نیٚچوٗ At ke lagyo lagyo. आपको शोधो Karo wai turu wai kiyana ashu. Khadaw kari te dieri. اِنشاءاللہ تعالیٰ ہر کٲنٛسہِ مٲلِس ماجہِ چھِ أسۍ تِمن اپیٖل کرنہٕ آیہِ تِم کرن پننٮ۪ن شُرٮ۪ن عزت हमें تِکیٛازِ آز چھِ کانٛہہ نیران فیل سُہ چھُ سُسایڈ کران سُہ چھُ کھٮ۪وان زہر پازٕے نہٕ کینٛہہ یہِ پَزِ نہٕ کینٛہہ ہر ہمیشہِ گوٚژھ پنُن مول موج پننٮ۪ن شُرٮ۪ن رٕژ نظر تھاوُن मैं बाइक बुके बाइक एक हो بایِک تھاوُن نٮ۪برٕ کَنۍ بہٕ اَنہٕ ژٕ بایِک پانَے کیٛاہ چھُ اچھا گلابی بھائی تو کر آئے ہیں السلام علیکم ٹھیک تو کیا نصیحت کرو میرے بوائز ہے مےٚ دوٚپ پننِس بویَس مےٚ دوٚپ پننٮ۪ن بچن پٮ۪ٹھ اَتھ تھاوُن دۄنوٕنی رٕژ نظر اگر وۄنۍ یہِ فیل درٛاو تہٕ درٛاو أمِس کرن بیٚیہِ محنت اِنشاءاللہ یہِ گژھِ برونٛٹھ کُن پاس کامیاب گژھِ وۄنۍ درٛاو ہُہ پاس أمِس تہِ کر عزت فیل درٛاو أمِس تہِ تھاو کلہٕ پٮ۪ٹھ اَتھ دَپُس یہِ چھُ ٹھیٖک ییٚمِس اَنہٕ بہٕ گٲڑۍ یہِ سوزن بہٕ سکوٗل گاڑِ منٛز اِنشاءاللہ اِنشاءاللہ چٲنۍ لاڈ پیارن کوٚر یہِ خراب मैं पाप गुल गुल Hata na laat pyar na manyer ekes aysam. Wo chhuam diwan nasihat. Yik chui khan diwan nasihat. Chhuam tabar mai kor cheri laat pyar kharab man sam. لاڈ پیار چھُ کرُن لاڈ پیار چھُ أکِس تارس کرُن ییٖتِس کالس شُر روزِ کران غلط گوٚو شُر پتہٕ چھُنہٕ لاڈ پیار کرُن کینٛہہ وٕنکٮ۪س چھُ ژےٚ لاڈ پیار أمِس گوٚبریا ژےٚ گوٚو فیل پرواے چھُنہٕ کینٛہہ آیندٕ کر بیٚیہِ محنت اِنشاءاللہ کر پاس ٹھیٖک چھا
آسا تُلِو وۄنۍ کَتہِ چھِ وَنُن اَسہِ ماجہِ چھِ یہِ لاسٹس پرٲنۍ نصیحت مٲلِس ماجہِ أکِس مٲلِس ماجہِ اگر کانٛہہ بچہِ فیل نیرِ تٔمِس تہِ پزِ تیُتھُے تھاوُن یُتھ أکِس پاسس سۭتۍ تھاوو بِہیوِیر تِکیازِ اگر تٔمِس نہٕ یہِ سۭتۍ نہٕ حوصلہٕ افضٲیی تھاوو بٔلکہِ سُہ بچہِ ما کھیٚیہِ زہر یا سُہ ما گژھِ غلط قدم تُلنہٕ خٲطرٕ تیار اسلیے تٔمِس تہِ تیُتھُے تھاوُن یُتھ سُہ برونٛٹھ کُن محنت کرِ پننِس مٲلِس ماجہِ ہُنٛد ناو تھایہِ باوازِ بُلنٛد انشاءاللہ اَمہِ کھۄتہٕ اَصٕل ویٖڈیو کھالو أسۍ انشاءاللہ تعالیٰ ییٚلہِ تُہُنٛد حوصلہٕ افضٲیی اَسہِ پٮ۪ٹھ آسہِ انشاءاللہ تعالیٰ کرو أسۍ اَمہِ کھۄتہٕ اَصٕل اپلوڈ ویٖڈیو پنٕنۍ یۄس یہِ سٲنۍ چنل چھِ برٛنٛگ راونڈٲرٕس انشاءاللہ تعالیٰ اَتھ کٔرۍزیو سبسکرایب تہِ شِیر تہِ کٔرۍزیو کومنٹ تہِ کٔرۍزیو مہربٲنی کٔرِتھ لایک تہِ کٔرۍزیو لایک شِیر کٔرۍزیو